آؤ میرے عزیزوں، میں وہی بات پھر سے کہتا ہوں جو انہی کے خاندان سے وابستہ انہی کے شہزادوں میں سے ایک شہزادے سید محدث اعظم محمد میاں کچوچوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یوں ان کے دربار میں عرض کیا تھا، جس کو آج اشرفی ترانہ بھی کہا جاتا ہے، سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا، حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں، یعنی تمام القاب کے ساتھ مخدوم سن